Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood, famous scholar. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. تو جن لوگوں میں یہ تقویٰ ہوتا ہے ان میں اللہ دوسروں سے زیادہ فراست پیدا کر دیتے ہیں، ان کا دماغ زیادہ چلتا ہے اور وہ ماحول سے متاثر ہو کر، لوگوں کی تبصروں سے متاثر ہو کر غلط فیصلے نہیں کرتے. اگر کرتے بھی ہیں تو اس غلط فیصلوں کا ریشو کم ہوتا ہے. ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا، اللہ کہتے ہیں تم تقوی اختیار کرو گے، اللہ حق اور باطل میں سمجھنے کی صلاحیت پیدا کر دے گا تمہارے اندر. تو کہنے لگے ہم آپ کو نیک آدمی سمجھتے ہیں، آپ خواب کی تعبیر بتائیں. تو یوسف علیہ السلام نے کہا لا یاتیکما طعام ترزقانہ الا نبأتکما بتأویلہ قبل ان یاتیکما. یوسف علیہ السلام نے سوچا کہ اب یہ میرے محتاج ہیں، تو جب بھی کوئی کسی کا محتاج ہوتا ہے نا تو اس کی بات شوق سے سنتا ہے. ویسے مولویوں کی پکڑائی میں کوئی بھی نہیں آتا، آپ کسی کو سمجھاؤ نماز پڑھو روزہ رکھو کہ کیا ہے بھائی اپنا کام کرو. لیکن جب آپ کو کوئی کام ہوگا، بیماری میں دم کروانا ہے مولانا صاحب سے، پھر مولانا صاحب جو کہیں گے آپ سر جھکا کے سنیں گے، عمل کریں نہ کریں لیکن سنتے ضرور ہیں. تو یوسف علیہ السلام کو پتا تھا کہ ویسے تو یہ میں ان کو کہتا تو یہ میری بات سنجیدگی سے نہ سنتے. بت پرست لوگ ہیں، کہتے ہیں تمہارا دین ہمارا دین، آپ کو کیا ضرورت ہے جیل میں، ہم یہ نصیحتیں سننے کے لیے آئے ہیں آپ سے، ہم جیل میں آپ سے نصیحتیں سننے کے لیے آئے، تو سنتا نہیں ہے کوئی. لیکن اس موقع پہ یوسف علیہ السلام کو اندازہ ہو گیا اب یہ خواب کی تعبیر میرے ہاتھوں میں ہے، میں جو بتاؤں گا اس پر یہ یقین کریں گے. تو کہنے لگے میں فوراً نہیں بتاؤں گا، بلکہ اپنا ایک اور معجزہ بتایا کہ تمہارے پاس ابھی جو کھانا آنے والا ہے میں پہلے سے خبر دے دوں گا کہ کیا آنے والا ہے. یہ معجزہ ہوگا کس کی طرف سے؟ اللہ. یہ میرے مجھے علم غیب نہیں، اللہ مجھے بتا دے گا تو میں تمہیں بتا دوں گا. یہ اس کی علامت ہوگی کہ بھائی کچھ اللہ کی مدد میرے ساتھ ہے. ذالکما مما علمنی ربی، اور یہ میرے رب نے مجھے سکھایا ہے. انی ترکت ملت قوم لا یؤمنون باللہ، اس لیے کہ میں نے ایسی قوم کے دین کو چھوڑ دیا ہے جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے، اللہ پر ایمان نہیں رکھتے. میں وہ چھوڑ چکا ہوں ایسی قوم کے دین کو جس کی یہ برکتیں ہیں کہ اللہ نے مجھے ایسے معجزے دیے. کیا مطلب؟ تم بھی یہ دین چھوڑ دو. فوراً نہیں کہہ رہے تم چھوڑ دو، یہ طریقہ تبلیغ کا غلط ہوتا ہے. ابھی میں وہ بیٹھا آج کل صبح جی ٹی وی میں آ رہا ہوں نا، تو ایک صاحب نے میسج بھیجا کہ جن کے عقیدوں سے آپ سارا سال اختلاف کرتے رہتے انہی کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہو. تو کسی بھی وقت کسی کے ساتھ بیٹھنے پر گورنمنٹ کی طرف سے کوئی پابندی نہیں ہے، سمجھ رہے ہو؟ اس کا اس سے تبلیغ سے کیا تعلق ہے؟ دوسری بات یہ کہ کسی کے غلط نظریہ سن کے ٹی وی میں خاموش رہنا یہ بھی اس کی علامت نہیں ہے کہ ہم اس کے نظریے سے متفق ہیں. وہ تو جب آپ کو بولنے کا موقع دیا جائے گا تو آپ بولیں گے، یہ تو ساری دنیا جانتی ہے. خاموشی وہاں گناہ ہے جب آپ کی خاموشی سے لوگ یہ سمجھ رہے ہوں کہ آپ اس کے نظریے سے متفق ہیں، ایسے موقع پہ خاموش رہنا یہ جائز نہیں ہے. باقی یہ کہ اگر علماء اس طرح آنا چھوڑ دیں گے تو باطل نظریات تو پوری دنیا کے سامنے پھیلتے رہیں گے، حق بات وہ بالکل دب کے رہ جائے گی. تو یہ مجبوری ہے، کوئی شوق سے نہیں جاتا انسان، جانا پڑتا ہے اس کو. تو خیر یوسف علیہ السلام نے موقع سے فائدہ اٹھایا، کہا انی ترکت ملت قوم لا یؤمنون باللہ، میں نے اس قوم کے دین کو چھوڑ دیا ہے جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے. واتبعت ملت آبائی، میں نے اپنے باپ دادا کے دین کو فالو کیا ہے. ابراہیم و اسحاق و یعقوب، جن کا نام ابراہیم ہے اسحاق ہے اور یعقوب ہے، کیسے خاندانی باپ دادے اور پردادے، سب کا نسب بیان کر دیا.
اور کیا ہے ہماری خصوصیت کیا ہے بھائی, میں اپنے باپ دادا کے دین پہ چلتا ہوں اور تمہارے اس جس قوم میں میں رہتا ہوں اس کے دین کو فالو نہیں کرتا, اپنے ابا دادا کے دین کو فالو کرتا ہوں. کیوں؟ اس لیے کہ ما کان لنا ان نشرک باللہ من شیء, کہ ہم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے. ذالک من فضل اللہ علینا, یہ اللہ کا ہم پر بڑا فضل ہے کہ اللہ نے ہمیں شرک سے بچا لی. ابھی تک یہ نہیں کہہ رہے کہ تم بھی یہ کرو, اپنی خصوصیات بیان کر رہے ہیں کہ مجھے جو معجزے ملے اور میں جو خوابوں کی تعبیر بتاؤں گا اور بالکل درست نکلے گی. یہ فضل اللہ کا ہم پہ اس لیے ہوا ہے کہ ہم توحید پرست ہیں, دین ابراہیمی کو فالو کرنے والے لوگ ہیں. تو مطلب یہ تھا کہ تم چاہتے ہو اللہ تمہیں بھی نوازے تو اس طرف آ جاؤ, لیکن صراحتن نہیں کہہ رہے ادھر آ جاؤ. جب میں وہ عیسائیوں کی لائیو کوریج کر رہا تھا نا کہ وہ دم کرواتے ہیں, تو کسی نے مجھے کمنٹس آتے ہیں نا یوٹیوب پہ, کہہ رہے ہیں ان کو بولو مسلمان ہو جاؤ, ان کو بولو مسلمان, مستقل آ رہے ہیں مفتی صاحب ان کو بولے نا مسلمان ہو جائیں. میں نے کہا بولوں گا تو نہیں بھی ہونا, ہونا ہوگا بھی تو نہیں ہوں گے, بولیں گے کیوں ہو جائیں. بہت تبلیغ جو ہے نا سب سے مشکل کام ہے دنیا میں, ایسے نہیں اٹھا کے کسی کو بھی لٹ مار دو. تو ما کان لنا نشرک باللہ, ہماری شان ہی نہیں ہے کہ ہم اللہ کے ساتھ شریک کریں. اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ باپ دادا کی تقلید جائز ہے اگر وہ سیدھے راستے پر ہوں. کہتے ہیں نا باپ دادا کے دین کو فالو مت کرو, باپ دادا کے, بھائی باپ دادا کے دین کو اس وقت فالو مت کرو جب وہ اولو کان آباؤہم لا یعقلون شیئن ولا یہتدون, کہ جب وہ نہ کچھ سمجھتے ہوں اور نہ خود سیدھے راستے پر ہوں. اور اگر باپ دادا ابو حنیفہ شافعی مالک اور احمد ابن حنبل جیسے ہوں تو پھر ان کو فالو کرنا پڑے گا, کیونکہ وہ یعقلون ہیں لا یعقلون نہیں ہے, یہتدون ہیں لا یہتدون نہیں ہے, وہ ہدایت پر ہیں. بعض لوگ کہتے ہیں یہاں تو اتباع کا حکم ہے, تقلید تو نہیں ہے. تقلید اور اتباع قرآن کی اصطلاح میں ایک ہی چیز ہے. اگر آپ کہیں اتباع کہتے ہیں دلیل سے کسی کے پیچھے چلنا اور تقلید کہتے ہیں بلا دلیل چلنا, تو قرآن کے مطابق اتباع بھی بغیر دلیل کے, تقلید بھی بغیر دلیل کے. کیونکہ مشرکین کے لیے اللہ نے اتباع کا لفظ استعمال کیا کہ یہ اپنے باپ دادا کی اتباع کرتے ہیں, تو کیا وہ دلیل سے اتباع کرتے تھے؟ ہے بھائی, بلا دلیل پیچھے چلتے تھے. اب سوال پیدا ہوتا ہے جب بلا دلیل کسی کے پیچھے چلنا ہے تو یہ تو گمراہی ہے. تو اس کا جواب یہ ہے کہ جس کے پیچھے چل رہے ہیں اس دلیل سے اس کا برحق ہونا ثابت ہو جائے تو پھر پیچھے چلنے کے لیے الگ سے ہر ہر چیز پہ دلیل نہیں چاہیے ہوتی. مشرکین جن باپ دادا کی اتباع کر رہے تھے بلا دلیل بھی کر رہے تھے, اور ان باپ دادا کے برحق ہونے کی خود کوئی دلیل بھی نہیں تھی بلکہ ان کے باطل ہونے کی دلیل تھی, سمجھ رہے ہیں؟ اور ائمہ اربعہ کی جو اتباع کی جاتی ہے وہ اندھی تقلید اس لیے نہیں کہلاتی کہ ان کے برحق ہونے پر دلیل قائم ہے. تو جس کے برحق ہونے پر دلیل قائم ہو اس کی اتباع کرنا یہ اندھی تقلید نہیں کہلاتا. آپ کو پتا ہے کہ ایک گاڑی حیدرآباد جا رہی ہے اور آپ نے بھی حیدرآباد جانا ہے, تو پھر آپ بلا دلیل اس کے پیچھے پیچھے چلتے ہو اس اعتماد پر کہ ہمیں پتا ہے یہ حیدرآباد کا راستہ ہم سے زیادہ جانتا ہے, تو پھر آپ بلا دلیل بھی اس کے پیچھے چلو گے تو یہ اندھی تقلید نہیں کہلائے گی, کیونکہ اگلی بس کے حیدرآباد والے راستے پر ہونے کا آپ کو کسی دوسری دلیل سے یقین ہو چکا ہے. ڈالر ریٹ کا ریٹ بڑھے گا, وہ بھگوان کے ریٹ بھی اسی حساب سے آئے ہوں گے. تو اب وہ ہندو بھی سن رہے ہوتے ہیں یار, وہ کہتے ہیں آپ مزاق, میں مذاق نہیں اڑا رہا بھائی, میں ایک بات کر رہا ہوں کہ ٹینشن میں بہرحال انسان ہوگا, بہت سارے خدا ہوں, ہمارے تمام مسئلے کس کے ہاتھ میں ہیں؟ ہر مسئلہ اللہ کی عدالت میں رکھتے ہیں اور مطمئن ہو جاتے ہیں, مسئلہ حل ہو دو تو اور مطمئن, نہیں ہو تو بھی مطمئن کہ بھائی جس خالق کی عدالت میں, جس کے آفس میں فائل داخل کر دی ہے وہ غافل نہیں ہے. اگر وہ مسئلہ حل نہیں بھی کر رہا اس میں ہماری خیر خواہی ہوگی, کیونکہ اس سے زیادہ ہمارا خیر خواہ کوئی بھی نہیں ہے. تو مطمئن ہو جاتے ہیں بس اسی میں بہتری ہوگی. اکثر تو حل ہو ہی جاتے ہیں مسائل, ہمارے مسائل ہیں کیا؟ اللہ نے ویسے ہی مسائل ہمارے لیے رکھے ہی نہیں ہیں, پہلے ہی سارے حل کیے ہوئے. وہ تو ہم گریویاں مانگ رہے ہوتے ہیں نا, پیٹ سب کے بھرے ہوئے ہیں ماشاءاللہ, رات کو سکون سے سو جاتے ہیں سارے, مکان کی چھتیں سب کی مضبوط ہیں, صحیح ہے نا, اور آکسیجن الحمدللہ سب کو مل رہی ہے. یہی تو بنیادی ضرورتوں کی چیزیں ہیں بھائی, اتنی روزی تو سب کو مل رہی ہے کہ کھا پی لیتا ہے آرام سے, باقی تو ساری گریوی ہیں. وہ تو پھر قارون بھی آ جائے گا تو پیٹ نہیں بھرتا انسان کا, اتنا خزانہ بھی مل جائے.
تو یوسف علیہ السلام نے کیا کہا, ارباب متفرقون, اتنے سارے تمہارے بھگوان ہیں, وہ والا ڈپارٹمنٹ, مودی کو دوبارے لانے والا بھگوان ہے وہ والا ہے, اور الیکشن میں اس کو دوسری اپوزنگ کو ناکام کرانے والا بھگوان دوسرا ہے. تو یہ سارے مختلف قسم کے ڈپارٹمنٹ ہیں. اللہ فرماتے ہیں, یوسف علیہ السلام کہتے ہیں ارباب متفرقون, مختلف قسم کے خدا وہ زیادہ بہتر ہے یا ایک اکیلا ہو جس نے پوری کائنات کو بنایا, جو سب پر غالب ہے, اس کے آگے کسی کی نہیں چلتی, تو اسی سے کیوں نہیں دوستی لگا لو. دیکھو اس کی مثال ایسے ہے جیسے کوئی آپ سے آ کے کہے کہ یار میرا جو ہے نا وہ پولیس والا ہے, اس سے بڑے اچھے تعلقات ہیں, اس پولیس والے سے بھی ہیں, اور میرے جو ہے نا وہ اس محلے کے جو پولیس ہے نا جو اس سے بھی بڑے تعلقات ہیں. آپ کہتے ہیں بھائی تو میرا تو ڈی ایس پی سے تعلقات ہیں, یا میرے تو گورنر سندھ سے تعلقات ہیں جس کے تحت پولیس آتی ہے. تو کیا چھوٹے چھوٹے ادھر ادھر اتنے درجنوں تعلقات, ایک دفعہ ہم تو جس کام کرانا تھا ڈائریکٹ گورنر کو کال کرتے ہیں, وہ سب کو سیدھا کر دیتا ہے دو منٹ میں. تو یہ ایسے ہی ہے, اتنے لوگوں سے تعلقات. یوسف علیہ السلام کہہ رہے ہیں وہ ایک غالب, جو ہر ایک پر غالب ہے, اس کی مرضی کے بغیر کوئی پر بھی نہیں مار سکتا. ڈائریکٹ اس سے لا لگاؤ, اسی سے تعلق پیدا کرو. ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار, اور پھر کہنے لگے کہ ما تعبدون, کہ تم جن بتوں کی عبادت کر رہے ہو ان کی تمہارے پاس برحق ہونے کی کوئی دلیل نہیں ہے. اسماء سمیتموہا, یہ نام ہے جو تم نے گھڑ لیے ہیں, تم نے بھی اور تمہارے باپ دادا نے بھی خود سے بیٹھ کے بنا لیے ہیں, کوئی آسمان سے وہی کسی پہ نازل نہیں ہوئی ہے. تو تمہاری اپنی بنائی ہوئی چیزیں ہیں, اپنی بنائی ہوئی گھڑی ہوئی چیزوں کو تم خود خدا بنا کے بیٹھے ہو. جب اس سٹائل میں اس انداز میں تبلیغ کی یوسف علیہ السلام نے, پھر آگے ان کو خواب کی تعبیر بتائی. یا صاحب یہ سجنی اما احدکما فیسقی ربہ خمرا, ایک نے کہا تھا کہ مجھے خواب آیا ہے کہ میں بادشاہ کو انگور نچوڑ کے شراب پلا رہا ہوں, اور دوسرے نے کہا مجھے خواب آیا کہ میرے سر پہ ٹوکری رکھی ہوئی ہے روٹیوں کی, اور اس میں سے پرندے روٹیاں چگ چگ کے جا رہے ہیں. تو یوسف علیہ السلام نے کہا کہ یا صاحب یہ سجنی اما احدکما, تم میں سے ایک فیس کی ربہ خمرا, اس کی رہائی کا فیصلہ ہونے والا ہے. وہ جیسے بادشاہ کو پہلے شراب پلایا کرتا تھا, دوبارہ اسی طرح سے اب کی رہائی کے بعد شراب پلائے گا, کیس سے کیا ہو جائے گا بری. اور دوسرا جس کے سر پہ چنگیری تھی اور روٹیاں تھیں, اس کو سولی پہ لٹکا دیا جائے گا, اور اس کی لاش کئی دنوں تک لٹکی رہے گی, اور پرندے اس کا مغز نکال نکال کے کھاتے رہیں گے. قضی الامر الذی فیہ تستفتیان, جو تعبیر تم مجھ سے پوچھ رہے تھے وہ فیصلہ ہو چکا ہے, اب اس کے برعکس نہیں ہو سکتا. یعنی یہ امکانی تعبیر نہیں ہے, یہ یقینی تعبیر ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خواب جو ہے نا لٹکا رہتا ہے جب تک اس کی تعبیر نہ بتائی جائے. ایک تو ہر خواب سچا ہوتا نہیں ہے, کہیں ایسا نہ ہو صبح پوری فائلیں رکھی ہوئی, مجھے یاد یہ آیا, مجھے خواب میں مرغی آئے, مجھے خواب یہ خواب آ رہا ہے, مجھے انڈے آئے, مجھے کالی بلی آئی, مجھے نیلی بلی آئی, اور پتہ نہیں کیا کیا شروع, مجھے سانپ آیا. بہو کو جب سانس آتی ہے تو سانپ کی شکل میں آتی ہے, اور دیورانی چھپکلی کی شکل میں آتی ہے, یہ یاد رکھو. کسی بھی خاتون کو جب چھپکلی نظر آئے تو سمجھ لو کہ یہ اس کی کیا ہے, دیورانی, حقیقت بتا رہا ہوں. اور اجدا آ رہا ہے وہ سدھر صاحب ہے, سانپ سانس صاحب, یہ ہوتا ہے اکثر, جس کو جیسا سمجھ رہا ہوتا ہے خواب میں کیا آتا ہے ویسے ہی آتا ہے. تو یہ سسرالی خوابوں کو زیادہ اہمیت نہ دیا, نہیں تو آپ دن بھر میں جو سوچتے ہیں وہ کس خواب کی شکل میں آ جاتا ہے, سمجھ رہے. شوہر کبھی خواب میں آیا ہی نہیں, خواتین بتا, اب تو میں فون بہت کم سنتا ہوں, پہلے بہت آتے تھے, وہ یہ آیا, میں کہتے کبھی شوہر بھی آیا خواب میں. تو جن کو ڈرونے آتے ہیں نا وہ یہی ہو رہا ہوتا ہے. تو لیکن حدیث میں کیا آتا ہے کہ خواب لٹکا رہتا ہے جب تک اس کی تعبیر بتا نہ دی جائے, اس لیے خواب کسی خیر خواہ سے پوچھنا چاہیے. جو پہلے ہی جلا ہوا بیٹھا ہے وہ غلط تعبیر بتائے گا, اور بسا اوقات پھر وہ غلط تعبیر, یعنی غلط کا مطلب وہ ایسی تعبیر بتائے گا جو آپ کے لیے, جو خواب کا منفی پہلو نکال رہا ہوگا اس میں, اور وہ تعبیر کیا ہو جاتی ہے پھر پوری ہو جاتی ہے. اور کسی کے بارے میں برا خواب آئے تو اس کو بتایا نہ کریں, اس کو فرض کر لیا کریں کہ بھائی شاید یہ میرے دماغ کا تخیل ہوگا, کیونکہ بتانے سے اور پھر اس کی تعبیر سامنے آنے سے نقصان کا خطرہ بولو بھائی بڑھ جاتا ہے. تو برا خواب آیا پی جاؤ اس کو, بولے یار ایسے کچھ ہو گیا ہوگا, شاید دماغ کا تخیل ہوگا. ہاں کوئی ایسا خواب ہے جس میں کوئی احتیاط کا پہلو نکلتا ہے تو پھر بتا دیا جائے کہ بھائی تھوڑا احتیاط کریں, آپ کے بارے میں یہ خواب آ رہا ہے, بار بار آ رہا ہے,
اور پیٹ میں گیس بھی نہیں ہے میرے, کیونکہ پیٹ میں جب گیس ہوتی ہے تو بھی الٹے الٹے خواب آتے ہیں. کئی دفعہ میں نے لوگوں کو کہا, وہ کہہ رہے روزانہ مجھے ڈرانا خواب آ رہا ہے. میں کہتا ہوں بھائی دو گولی کارمینا کی گرم پانی کے ساتھ پی کے سو جائیں, برے خواب آنا انشاءاللہ کیا ہو جائیں گے, بند ہو جائیں گے. اور ایسا ہی ہوا, وہ خام خامے چکروں میں پڑ رہے تھے. گیس جب پیٹ میں ہوتی ہے اور چت لیٹتا ہے آدمی تو ڈرانے خواب لازمی آتے ہیں. تو حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا, اب یوسف علیہ السلام کو پتا تھا کہ ایک ان میں سے رہا ہو جائے گا اور ایک لٹک جائے گا پھانسی پہ. وقال الذی ظن انہ ناجم منہما, جس کو رہائی ملنے والی تھی, یوسف علیہ السلام نے اس سے کہا, اذکرنی عند ربک, جب تو رہا ہو جا تو بادشاہ کے سامنے جا کے میرا تذکرہ کرنا کہ جیل میں ڈال کے تو بھول گیا ہے. جیل میں ڈال کے کیا ہوا ہے, بھول گیا, کچھ تذکرہ کر دینا جا کے, میں نے تجھ پر احسان بھی کیا, تجھے خوشخبری سنائی ہے کہ رہا ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب وہ رہا ہوا تو فانساہ الشیطان ذکر ربہ, بادشاہ کے سامنے یاد دلانے سے شیطان نے کیا کر دیا, اس کو بھلا دیا. کیسا ناشکر آدمی, دیکھو اتنی بڑی خوشخبری سنائی یوسف علیہ السلام نے, اپنا کام نکال لیا اور دوسرے کا کام یاد نہیں رکھا. اس لیے ہم کہتے ہیں ڈائری کا نظام رکھو اپنے پاس, کوئی بھی چیز حافظے میں نہ رکھو. شیطان یہاں سے نکالتا ہے, ڈائری سے چیزیں نہیں نکال سکتا. کوئی کام ہے بڑے سے بڑا چھوٹے سے چھوٹا, ایک اپنے پاس بک رکھیں چھوٹی سی, اس میں یاداشتیں رکھا کریں. کتنا بڑا ظلم ہوا یوسف علیہ السلام کے ساتھ. فَلَبِثَ فِي سِجْنِ بِضْعَ سِنِينَ, اللہ فرماتے ہیں مزید چند سال یوسف علیہ السلام جیل میں پڑے رہے. یہ اللہ کی طرف سے آزمائش بھی تھی. پھر کیا ہوا, ایک دن بادشاہ سلامت صبح سو کے اٹھے, کیا ہو گیا بھائی, مسئلہ تو نہیں ہے. وَقَالَ الْمَلِكُ إِنِّي أَرَى سَبْعَ بَقَرَاتٍ سِمَانٍ يَأْكُلُهُنَّ السَّبْعُ عِجَافٌ وسبع سنبلات خضر واخر یابسات. بادشاہ نے صبح اٹھ کے نا, جب عجیب خواب آتا ہے نا انسان کو, کچھ احساس ہو جاتا ہے کہ یہ عام خواب نہیں ہے, اس کی کوئی تعبیر ہوگی. تو بادشاہ صبح اٹھا تو بادشاہ نے سارے درباریوں کو جمع کیا, جتنے وہ تھے نا بڑے بڑے لوگ, سب کو جمع کیا اور کہنے لگا کہ آج میں نے عجیب خواب دیکھا ہے. میں نے دیکھا سات موٹی گائیں, وہ سات دبلی گائےوں کو کھا رہے ہیں. وَسَبْعَ سُنْبُلَاتٍ خُضْرٍ وَأُخَرَ يَابِسَاتٍ, اور سات کوشے جو ہوتے ہیں نا گندم کے, وہ تر و تازہ کوشے جو ہیں, یہ سات سوکھے کوشوں کو کھا رہے ہیں. یا ایھا الملأ, اے میرے درباریوں, بڑے بڑے پنٹر بیٹھے ہوئے, یہاں پہ پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہوئے ہو, افتونی فی رؤیا ان کنتم للرؤیا تعبرون, اگر تم بھی کچھ خوابوں کی تعبیر جانتے ہو تو ذرا میری مجھے خواب کی تعبیر بتاؤ. اب انسان کی ایک فطرت ہے, جو چیز نہیں آتی وہ یہ نہیں کہے گا مجھے نہیں آتی ہے. یہ کہنا نا کہ مجھے معلوم نہیں ہے, یہ بڑے دل گردے کا کام. امام مالک سے 36 مسائل پوچھے گئے تھے, ہر ایک مسئلے کے جواب میں انہوں نے کہا مجھے معلوم نہیں. 36 مسائل, ارے کتنے بڑے امام, کتنے بڑے فقیہ. اور آج جس سے جو پوچھو, جتنا بڑا جاہل ہوگا وہ جواب لازمی دے گا. تو یہ کہتے نا کہ مجھے معلوم نہیں ہے, یہ کوئی جہالت کی بات نہیں ہے. ہر وقت ہر چیز ہر ایک کو معلوم نہیں ہوگی, بعض وقت مستحضر نہیں ہوگی. تو وہ جو درباری تھے ان سے کہا کہ بھائی خواب کی تعبیر بتاؤ. اب ان کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا, سات موٹی گائے سات دبلی گائےوں کو بھائی, اور وہ یہ کیا ہو رہا ہے, ان کی کھوپڑی گھوم گئی ہوگی. تو انہوں نے کہا کہ اضغاث احلام, پراگندہ خیالات ہیں. بادشاہ سلامت آپ ایکچولی دن بھر قوم کے وسیع تر مفاد میں سوچتے رہتے ہیں. کبھی فواد چودھری کا بیان آ گیا, اس کو آپ نے سیدھا کرنا ہوتا ہے. کبھی جناب وزیر خزانہ نے ہلال کمیٹی کی طرف سے کوئی فیصلہ آ گیا, اس کو آپ نے سیدھا کرنا ہے. کبھی آئی ایم ایف والے آپ کو پریشان کر رہے ہیں. تو یہ بہت ساری چیزیں آپ دن بھر سوچتے رہتے ہو. کبھی مسلم لیگیوں کی طرف سے یا جے یو آئی کی طرف سے دھرنے کا اعلان دے وہ اناؤنس کر دیا جاتا ہے, تو آپ کو اصل میں اتنے آپ کے اوپر ٹینشن, اس زمانے میں یہی جو بھی ہوتا ہوگا اپوزیشن, تو وہ آپ کو ٹینشن اتنی ہے کہ پراگندہ خیالات, مختلف کھچڑی پکے خواب میں آ رہی ہے, سات موٹی گائے سات دبلی گائےوں کو ادھر کوشی, کیا ہو رہا ہے ڈرامہ. بھلا موٹی گائے اور پتلی گائے, اور گائے کبھی گائے کو کھاتی ہے؟ شیر کھا رہا ہوتا تو چلو ہم کوئی تعبیر بھی بتاتے کہ بادشاہ ملک کو کھا رہا ہے. اگر شیر کھاتا نا تو میں ہوتا تو میں کہتا بھائی شیر تو آپ ہو, اگر آپ گائےوں کو کھا رہے ہو, اور گائے تو معیشت کی علامت ہے نا. گائے کیا ہے؟
भाई गाय जब तक दूध देती है इसका मतलब फसलें भी उग रही हैं और खैर भी फैल रही है, तो मेरे जहन में ये ताबीर आती। और शेर गाय को खा रहे हैं, इसका मतलब शेर तो आप हो, तो इसका मतलब मईशत के सबसे बड़े नुकसान आप इस मुल्क की मईशत को क्या कर रहे हो, तबाह कर रहे हो। तो वो गाय गाय को खा रही है, वो कंफ्यूज हो गया। उन्होंने कहा स्टडी अकलिज नहीं आता, तो उन्होंने कहा कि ये कोई ख्वाब है ही नहीं, अज़गासु अहलाम, परा गंदा ख्यालात है मुख्तलिफ झाड़ बुझक्कड़ किस्म के, वो आपके ख्वाब में। वमा नहनु बितावील अहलाम बिआलमीन, और ऐसे उल्टे सीधे परागंदा ख्यालात की ताबीरें हम नहीं जानते। कोई ढंग का ख्वाब आएगा तो हम उसको बताएंगे, ये वाली चीजें तो कोई भी नहीं जानता तो हम कैसे जानेंगे। कुरान कहता है वकाल अल्लज़ी नजा मिन्हुमा, वो जो बैठा हुआ था ना जो बादशाह को शराब प्याले भर भर के पिलाता था, उसको एकदम याद आया यार ये ख्वाब की ताबीर तो मेरी बताई थी वो बिल्कुल सही निकली। तवील अरसे के बाद उसको याद आ गया और कहने लगा अना उनबीउकुम बितावील फअरसिलून, मैं बताऊंगा, मुझे जरा भेजो एक बंदा है बड़ा माहिर, उससे पूछ के बताऊंगा। ये उस जमाने में काफिर होने के बावजूद इतनी समझती, आज कोई होता ना दो नंबरी पता क्या करता, पूछता उससे और अपने ऊपर रख के बता देता मैंने बताया है। और ये बहुत हो रहा है, लोग किताबों से मजमून चोरी करके अपने नाम से शाया करते हैं। मेरी जब चार शादियों वाली किताब आई ना, उसके बाद और भी किताबें आई, 99% चीजें मेरी किताब से चोरी की हुई थी उन्होंने। हत्ता कि मैंने अगर किसी किताब का नाम गलत लिखा गलती से किताबत, तो उन्होंने भी हवाले में वही गलत नाम लिख दिया। तो ये चल रहा है मार्केट में, ये चोरी है, ये क्या है, चोरी है। तो इतनी समझ थी उसने, उसने कहा आना वो नबी हुकुम बितावीली, मैं बताऊंगा इसकी ताबीर, फारसिलून जरा भेजो, मेरे पास एक बंदा है वो बहुत बताते, लेकिन बताऊंगा मैं, पूछ के उससे बताऊंगा, लेकिन मैं बताऊंगा। वो नंबर बनाना चाह रहा था, बादशाह ने कहा भाई चलो, फौरन भागता हुआ जेल में आया और कहता है यूसुफ अय्युह सिद्दीक, यूसुफ ऐ प्यारे दोस्त, अभी तक तो भूला हुआ है, जब काम निकलता है तो क्या सिद्दीक, ऐ दोस्त, अफ्तीना फी सबई बकरात इन सिमान, जरा आप हमें फतवा तो दें, ताबीर तो बताएं कि सात मोटी गायें को, सात दुबली गायों को और ये खोशों को खा रहे हैं, लाली अर्जियो इलन्नास, मैं जाऊंगा पब्लिक के पास, लाल्लहुम यालमून, शायद उनको भी ताबीर पता चल जाए। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फौरन जवाब दिया, जाके बता दो तज़रऊन सबअ सिनीन तअबा, तुम 7 साल खूब ज़रात उगाओगे, खूब बारिशें होंगी, 7 साल, 7 साल का टाइम है तुम्हारे पास, खूब मिस्र में गल्ला पैदा होगा, तज़रऊन सबअ सिनीन तअबा फमा हसदतुम फज़रूहु फी सुम्बुलिही, लेकिन इन लहलहाती फसलों से धोखा मत खाना और सारी खुराक खत्म ना कर देना, बल्कि जितनी जरूरत हो बस उतनी गंदम खोशों से निकालनी है, बाकी सारी खोशों के अंदर महफूज रखनी है। क्यों? इसलिए कि फिर अगले 7 साल सब उन शिदाद उन सख्त कहत के आने वाले हैं, बारिश का एक कतरा आसमान से नाजिल नहीं होगा, और सिर्फ मिस्र में नहीं, इर्द गिर्द के तमाम इलाकों में पूरे शाम तक में कहत पड़ जाएगा। तो उस कहत में तुम्हें क्या होगा, ये जो बचा के रखा होगा तो जिंदा रह लोगे, वरना जिंदा नहीं रह सकते। तुम मयाती मिम्बादी दालिक आमुन, फिर कहत के बाद अगले 7 साल फिर आएंगे, ऐसा साल आएगा फी ही युगासुन्नासु वफी ही आसिरून, फिर लोगों में बारिशें बरसेंगी और फलों के जूस निकलेंगे उसमें। अब बादशाह को कितनी बड़ी तबाही से बचा लिया ना, भाई कहत पड़ जाता तो मर जाते आधी कौम। तो बादशाह ने जब ये जाके उन्होंने ताबीर बताई, बादशाह ने कहा कि इधर लेकर आओ भाई उसको, हैं लेकर आओ। قال الملك اتوني به, उस कैदी को मेरे पास लेकर आओ, ये कैसी ताबीरें बता रहा है। فلما جاء الرسول, जब कासिद आया जेल में यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास कि बादशाह ने आपको बुलाया है, कितने साल हो गए जेल में पड़े हुए, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा ارجع اليهم, वापस जा, क्या कहा, वापस जाओ। फसअलहु मा बालुन निस्वतिल्लाती कत्ताना अईदियहुन्ना, अब हजरत यूसुफ को पता था कि अब मैं बादशाह की मजबूरी हूं, क्या ख्याल है। अब जैसे पहले कहा था ना मैं इन लोगों की मजबूरी कैदी, तो इनको जो समझाऊंगा समझ में आएगा। अब यूसुफ अलैहिस्सलाम को अंदाजा हो गया कि मैं किसकी मजबूरी बन चुका हूं,
بادشاہ کی. تو اب میں بادشاہ کو جو کہوں گا وہ کرے گا. تو کہا کہ واپس جا, ابھی نہیں جیل سے نکلوں گا. فسألہ, پہلے بادشاہ سے پوچھ, ما بال النسوۃ اللاتی قطعن ایدیہن, کہ جن عورتوں نے اپنے ہاتھ کاٹ ڈالے تھے ان سے جا کے پوچھ کہ غلطی پر میں تھا یا غلطی پر وہ تھی. یہ جو مجھ پر الزام لگائے فحاشی کا, کھلے عام اعلان کر دے میرے بارے میں کہ میں غلط نہیں ہوں. کیونکہ پیغمبر کے لیے اپنی صفائی کو بیان کرنا بہت ضروری, کیونکہ ان کی ذات اگر مشکوک ہوگی تو ان کی دعوت میں جان نہیں رہے گی. لوگ شبہ کرتے رہیں گے, کوئی نہ کوئی وسوسہ پیدا ہو جائے گا نا دل کے اندر. تو جا کے اس سے کہو. صحیح حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حدیث کا مفہوم ہے, اللہ نے یوسف کو یہ حوصلہ دیا, آپ نے توازوان فرمایا کہ اگر میں ہوتا تو پہلے جیل سے نکل جاتا. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی توازو تھی کہ یوسف نے کیسا صبر کیا کہ بھئی پہلے صفائی بیان ہوگی پھر نکلوں گا. کیونکہ جب کسی قیدی کو رہائی ہوتی نا, وہ کہتے ہیں پہلے تو نکلو, یہاں سے تو نکلو, ایسا نہ ہو کہ بادشاہ کا ارادہ بدل جائے. تو حضرت یوسف اپنے موقف پر ڈٹے رہے ہیں کہ جا کے بولو کہ صفائی بیان کرو. تو پھر بادشاہ نے ان عورتوں کو جمع کیا کہ ما خطبکن اذ راوتن یوسف عن نفسی, بتاؤ صحیح صحیح بات بتاؤ. قلنا حاش للہ ما علمنا علیہ من سو, ان عورتوں نے کہا اللہ کی قسم اس نوجوان میں کوئی برائی نہیں ہے, اللہ کی قسم کوئی عیب ہم نے اس میں نہیں دیکھا. اور بادشاہ کی بیوی کہنے لگی الان حصص الحق, اب تو اللہ نے حق بہت ہی واضح کر دیا ہے. انا راوتہ عن نفسہ, ساری غلطی میری تھی. اور وہ کیا ہے, وہ سچے لوگوں میں سے ہے, وہ صالحین میں سے ہے. یوسف علیہ السلام نے ایسے موقع پہ کہا ذالک لیعلم انی لم اخنہ بالغیب, میں نے یہ اس لیے اعلان کروایا ہے کہ بادشاہ کو پتہ چل جائے کہ میں نے اس کے ساتھ خیانت. دیکھو خاندانی اور غیرت مند بننے کے لیے اپنی خواہشات کو کچلنا پڑتا ہے, اور بے شرم اور بے غیرت آدمی وہ جو چاہے کرتا پھرے. لوگ جاتے ہیں گھروں میں رہتے ہیں, ٹیوٹر مائیں اپنے بچوں کے لیے ٹیوٹر رکھتی ہیں استاذ کو, وہ اسی بچی سے جو شاگرد سے ناجائز تعلقات پیدا کر لیتا ہے. آستین کا سانپ اسی کو کہتے ہیں نا, باپ نے ماں نے تم پر اعتماد کیا کہ تم ہماری بچی کو ٹیوشن, جو غلط اعتماد کیا, جائز نہیں تھا ایسا اعتماد, لیکن بہرحال آپ کو بھی تو اس کے اعتماد کی لاج رکھنی چاہیے نا کہ یار اس نے اپنی بیٹی کو مجھ سے پڑھوایا ہے تو مجھ پہ اعتماد کر کے آپ نے اسی کو ڈسنا شروع کر دیا, اسی کو لے کے بھاگ گئے. یہ بہت ہی گھٹیا اور نیچ حرکتیں ہوتی ہیں. جو اعتماد کر رہا ہے وہ تو غلط کر رہا ہے بھائی, نہیں کرنا چاہیے. لیکن آپ کی ذمہ داری بہرحال کیا ہے کہ آپ اس کے اعتماد کو ٹھیس نہ پہنچنے دیں. تو یوسف علیہ السلام نے کہا جا کے بتا دو کہ میں نے اس کے ساتھ خیانت نہیں کی. اور پھر کہنے لگے وما ابرئ نفسی, کیسے پیغمبر کے الفاظ نپے تلے ہوتے ہیں, کیونکہ اس میں تھوڑا سا تکبر کا ایک شائبہ جھلک رہا ہے نا صورتن, کہ ہم تو بڑے نیک ہیں, ہم سے تو کوئی غلطی ہو ہی نہیں سکتی. بھائی جو آدمی بار بار اپنی صفائی بیان کرو میں نے نہیں کیا میں نے نہیں, لوگ کہتے ہیں ہاں ہمیں پتا تو بہت نیک ہے, یہی ثابت کرنا چاہ رہا ہے تو تو بہت دودھ کا دھلاوا ہے, تجھ سے تو کچھ ہو ہی نہیں سکتا. تو یہ بھی مطلب ہوتا ہے نا اس کا کہ بھائی بار بار اپنی صفائی کیوں بیان کر رہے ہو, بس چھوڑو اگر غلطی کی بھی ہے تو کیا ہو گیا. تو پیغمبر نے یہ بھی بتایا وما ابرئ نفسی, میں اپنے نفس کو بری قرار نہیں دے رہا کہ میرا نفس تو کوئی غلطی کروا ہی نہیں سکتا, ایسا نہیں ہے. ان النفس لامارہ بالسوء, نفس کا تو کام ہے لوگوں کو برائی کی طرف لے کے جانا. حالانکہ پیغمبر ہے لیکن توازو کیسی کہہ رہے ہیں, بھائی میرا نفس بھی برائیوں کی طرف ابھارتا ہے مجھے. الا ما رحم ربی, ہاں جس پر میرا رب رحم کرے. تو میرے رب نے چونکہ رحم کیا اس لیے بچ گیا میں, اور اتنی صفائیاں اس لیے پیش کر رہا ہوں کہ جس کے محل میں رہا اس کو یہ بدگمانی نہ ہو کہ اسی نے مجھے پالا, اسی نے محل میں رکھا اور اسی کے ساتھ میں نے خیانت کی, ایسا کام میں نہیں کر سکتا. تو بادشاہ نے جب یہ کلام سنا بادشاہ اور متاثر ہوا کہ بھائی یہ تو بڑا ہی کوئی خاندانی ہے بھائی, کیونکہ ایسا کلام نیچ طبیعت کے لوگ, بولو نا بھائی, یہ تو بڑی فراست چاہیے نا ایسے کلام کے لیے. کلام سے ہی تو پتا چلتا ہے انسان کتنے پانی میں ہے, کیا خیال ہے بھائی. تو وہ بادشاہ کو, اور بادشاہ بھی بڑی تمیز کے تھے اس زمانے میں, آج کل تو سسٹم ہی ہے جی, جو سب سے کمینہ ہوگا اس کو سب سے آگے لا کے رکھیں گے, اس کو سب سے بڑا عہدہ دے دیا جائے گا کہ یہ خاندانی بدتمیز ہے یہ میرے ساتھ الحمدللہ چل سکتا ہے, یہ سارے کام کروا دے گا میرے. تو بادشاہ کافر تھا مگر اس کو اندازہ ہوا کہ یار یہ بچہ بڑا خاندانی ہے, اور ایسا خاندانی آدمی مجھے محل میں اپنے ساتھ رکھنے کے لیے چاہیے جو مجھے اچھے مشورے, بولو نا,
دے سکے. ایسے خاندانی لوگ چاہیے کہ ایسی صفائی بیان کر رہا ہے, برائی سے اتنا دور ہے, اور پھر تواضع بھی کر رہا ہے کہ بھائی میں تکبر نہیں کرتا. قال الملک, بادشاہ نے کہا, وقال الملک اتونی بھی, اس کو لے کر آؤ. رہائی تو ملے گی, لیکن اب پہلے تو صرف رہائی تھی, اب رہائی کے ساتھ استخلصہ لنفسی, خاص اپنا مشیر جو مجھے مشورے دیا کرے گا تنہائی میں, وہ یہ آدمی ہوا کرے گا. اس کو میں نے اپنے لیے کیا کر لیا ہے, خالص منتخب کر لیا ہے. اور اب یہ جو تم سے میں نے پوچھا نا تعبیر بتاؤ, تم نے کہا یہ اب اس قسم کے مشورے کس سے لوں گا, اس سے لوں گا. جب حضرت یوسف علیہ السلام گئے ہیں اور مزید کچھ کلام ہوا تو بادشاہ نے کہا, ان نقل یوم لدینا مکین امین, آج کے بعد تجھے ہمارے دربار میں ایک بڑا زبردست ٹھکانہ ملے گا. اب تیرے گریڈ کیا کر دی ہم نے, بہت بڑا عہدہ ہم تمہیں دینا چاہتے ہیں. تو یوسف علیہ السلام نے دیکھا بادشاہ سلامت ابھی فارم میں آئے ہوئے ہیں اور جناب کوئی بہت بڑا عہدہ دینا چاہتے ہیں. یوسف علیہ السلام نے اپنے ویژن کو سامنے رکھا کہ ایسا عہدہ مانگو جس سے دین کی تبلیغ ہو سکے. بہت اس کو کہتے ہیں فراست, تبلیغ ہر وقت ذہن میں کیا ہے, لوگوں کی ہدایت. ایک تو یہ نہیں کہا کہ نہیں مجھے یہ عہدہ نہیں چاہیے, میں کہاں مجھے تو کچھ بھی نہیں چاہیے, میں تو یہ محل, یہ شاہی محلات, یہ ہیرے جڑی بوٹیاں, او سوری ہیرے جواہرات, اور یہ ساری چیزیں, وہ جڑی بوٹیاں بھی ہوتی ہیں, پہلے حکیم بھی ہوا کرتے تھے ان کے پاس, تو یہ سب مجھے نہیں, مجھے تو بھائی ایک قبا بنا دو وہاں پہ, مٹی کا گھر بنا دو, میں تو اللہ اللہ کروں گا اور میں جا رہا ہوں 4 مہینے کے لیے. وہ بھی ضروری ہے, لیکن ایک مثال دے رہا ہوں. ہمارے ہاں دینداری کا مطلب یہ سمجھا جاتا ہے. یوسف علیہ السلام نے کہا بھائی جب تک کسی پیک کی عہدے پر نہیں ہوں گا کام نہیں. ہم جو حدیث میں جو منع کیا ہے نا عہدوں سے, وہ صرف اپنی توند نکالنے کے لیے جو عہدے ہوتے ہیں, قوم کی خدمت کے لیے تو پھر جتنا اوپر جا سکتے ہیں آپ اگلے جائے, میں کہتا ہوں ہونا نہیں, ویسے مثال دے رہا ہوں. تو جتنا اوپر جا سکتے ہیں آپ جائیں. یوسف علیہ السلام کو اس وقت اندازہ ہو گیا کہ بھائی اللہ نے ایک موقع دیا ہے, یہ موقع ہاتھ سے جانے نہیں دی. تبلیغ جو بھائی بڑا عہدہ ہوگا تو لوگ کیا کریں گے, بات کو شوق سے سنیں گے. انسانوں کی طبیعت ہے کہ جو جتنی اونچائی پر ہوتا ہے لوگ اس کی بات زیادہ شوق سے سنتے ہیں. اور یوسف علیہ السلام نے ویژن کو سامنے رکھا, ان کو پتا تھا کہ ابھی پڑھنے والا ہے قحط, تو قحط کے دنوں میں جب خزانے ختم ہو جائیں تو سب سے زیادہ ویلیو وزیر خزانہ کی ہوتی ہے. کیا خیال ہے بھائی, اگر اس کو خزانے کو مینج کرنا آتا ہو. بھائی آپ کا ملک اگر کرائسس میں ہوگا تباہ ہو رہا ہے, مثال کے طور پر انڈیا حملہ کر رہا ہے فرض کرو, تو سب سے زیادہ ویلیو کس کی ہوتی ہے, فوج کی, آرمی کی, سب اس کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں, سب بھول جائیں گے خزانوں کو اور ڈاکٹروں کو بھول جائیں گے بھائی مولویوں کو بھی بھول جائیں گے, سب بھول بھال کے سب کس کو دیکھ رہے ہوتے ہیں, بھائی ابھی فوج کیا کر رہی ہے, کتنے لوگ بھیج دیے, بم کہاں ہیں, پوچھ رہے ہوتے ہیں نا لوگ, یار وہ غوری وہ بابر کہاں گیا. تو جس چیز کی اگر خدا نہ خواستہ کوئی وائرس پھیل جائے, بیماری پھیل جائے, تو ڈاکٹروں کی ویلیو بڑھ جاتی. چینی ایک دفعہ کراچی میں ختم ہو گئی تھی, تو جس کے پاس چینی تھی وہ کسی سے تمیز سے بات, وہ یہ شو مارتا تھا میرے پاس 20 کلو ہے, اگلا کہتا تھا تو 20 کلو کی بات کر رہا ہے, میں الحمدللہ 25.5 کلو لے کے گھوم رہا ہوں. یہ ایک دور آیا کراچی میں, تو اس پہ لطیفے بھی لوگوں نے بنائے ہوئے تھے کہ بھائی میرے پاس یہ ہے, ملے ہیں, کنویں ہیں, تو کہ چینی ہے, چینی نہیں ہے, چل دفاع یہاں سے, چینی اتنی مہنگی ہو گئی تھی. تو جو چیز مارکیٹ میں جس کی ضرورت ہوتی ہے نا, تو وہ جو ضرورت پوری کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے اسی کی ویلیو سب سے زیادہ بڑھ جاتی ہے. یوسف علیہ السلام کو پتا تھا کہ ابھی چند سالوں میں سب سے زیادہ ویلیو کس کی ہوگی, وزیر خزانہ کی, کیونکہ وہ قوم کو تباہی سے بچائے گا. اور قوم کون سی تھی, غیر مسلم قوم. تو یہ بھی معلوم ہوا کہ بھائی اگر کسی غیر مسلم ملک میں آپ کو اونچا عہدہ ملتا ہے تو اس ملک کی خدمت اور اس قوم کی خدمت بھی اگر آپ اچھے جذبے سے کرتے ہو تو یہ بھی پیغمبر کی سنت ہے. یہ نہیں کہ کسی غیر مسلم ریاست میں عہدہ ملا تو اب تو واٹ لگاؤ کیونکہ یہ تو اسلام کو نہیں مانتے, ان کی ایسی کی تیسی کر کے اسلام کو بھی بدنام کرو اور اپنے آپ کو بھی بدنام کرو. ہیں ہانگ کانگ میں نے بہت سارے ماشاءاللہ ایسے پوستی ٹائپ کے نوجوان دیکھے جو پیڑے کھا رہے ہیں وہاں بیٹھ کے اپنے آپ کو بے روزگار ثابت کر کے. وہ بیان سن رہے ہوں گے تو بھائی پیش کی معذرت ان سے, آپ کی مجبوری ہوگی, بس کیا کریں, بولنا پڑتا ہے. وہ اپنے آپ کو ثابت کیا, ہائے ہم لٹ گئے, ہم وہاں ٹانگیں ٹوٹ گئی تھیں, یہاں کے جوڑی ہم نے, ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے,
تو وہ حکومت پھر ان کو بے روزگاری کا الاؤنس دیتی ہے, حالانکہ وہ اچھے خاصے تگڑے ہوتے ہیں. تو میں ان سے کہتا ہوں یار تم کس کو بدنام, پاکستان کو بھی بدنام کر رہے ہو اور اسلام کو بھی. لوگ بولیں گے یہ کلمہ گو ایسے ہوتے ہیں. تو یوسف علیہ السلام کو پتا تھا کہ سب سے زیادہ ویلیو کس کی ہوگی, جو اس وقت ملک کو قحط سے, قحط میں تباہی سے بچائے گا. تو یوسف علیہ السلام نے فوراً کہا اجعلنی علی خزائن الارض, مجھے وزیر خزانہ بنا دیں. وزیر خزانہ کے لیے دو کوالٹی کا ہونا ضروری ہے. یہ نہیں کہا کہ میں پیغمبر ہوں, میں بہت نیک ہوں. بھائی نیک ہونا الگ چیز ہے. آپ کو جو عہدہ دیا جا رہا ہے آپ اس کے اہل بھی ہیں یا نہیں ہیں؟ آپ نے چیف آف آرمی اسٹاف بنا دیا کسی حکیم صاحب کو, کیوں بھائی یہ بہت نیک ہیں تو وہ چلا سکے گا؟ یہ بھی دینداروں کے سمجھنے کی چیز ہے کہ جو جس کا اہل ہو اس میں وہ ہنر ہو تو اس کو وہ کام دیا جائے گا, سمجھ رہے؟ اور مشورہ بھی اسی سے لیا جائے گا. تو یوسف علیہ السلام نے کہا بھائی وزیر خزانہ کے لیے دو چیز, نمبر ایک خزانے کا محافظ ہو, ایسا نہ وزیر خزانہ کے سب سے زیادہ خزانے اپنے بھر رہا ہو. تو امین حفیظ ہو, حفاظت کرنے والا, اور علیم خزانے کی تقسیم کا علم جانتا ہو, ماہر معیشت ہو, اکنامکس کا ماہر, اس کو پتا ہو کہ کتنا اسٹور کرنا ہے, کتنا ڈیوائڈ کرنا ہے. اور جب دنیا میں قحط پڑے گا, لوگ آئیں گے, تو فی کس خوراک کس کو کتنی دی جائے گی اور اس کی قیمت کتنی لی جائے گی اس سے, جس سے ہمارے ملک کی معیشت ڈاؤن ہونے سے بچ جائے. تو تمام چیزوں کے لیے کیلکولیشن ہونی چاہیے نا. ہمارے ملک میں عوام کتنی ہے, اس کے لیے کتنے بورے اسٹور کرنے پڑیں گے, پوری دنیا سے کتنے لوگ آئیں گے, تو ان کو فیکس کتنا کتنا دینا پڑے گا. ایسا نہیں کہ سارا اٹھا کے ان کو دے کے ڈالر لے لیے, اب ڈالر ٹائم میں ڈبو ڈبو کے کھا رہے ہیں اور گندم کیا ہو گئی, ختم, ٹھیک ہے نا, اور پھر انہی سے وہ گندم خرید رہے ہیں. ایسا بھی نہ ہو اور اتنی کم قیمت بھی نہ ہو کہ پوری دنیا چھ چھ بوری ہم سے اٹھا کے لے جائے اور ہمارے ہاں اسٹاک کیا ہو جائے, ختم. تو یہ بڑا علم چاہیے اس کے لیے. تو انہوں نے فرمایا میں علیم ہوں, یہ علم جانتا, اللہ نے معجزاتی طور پر آپ کو علم دیا تھا. تو اللہ تعالی نے آپ کو پھر کیا بنا دیا, وزیر خزانہ بنا دیا. اور پھر یوسف علیہ السلام نے وہ کیا کیا, پھر وقت بہت زیادہ ہو گیا, کیا کریں, یہی واقعہ چل رہا ہے تو چلاتے ہیں, کل بھی اور بھی چلا لیں گے, کوئی جلدی تو ہے نہیں آپ لوگوں کو. تو واقعات تو بہت ہیں قرآن میں, اسی میں اتنے اسباق ہمیں مل رہے ہیں. تو اس کو کل انشاءاللہ روز سوچ کے آتا ہوں, آج کمپلیٹ کروں گا لیکن وہ پھر لمبا ہو جاتا ہے. کوئی بات نہیں, آپ کے کوئی امتحان تو اٹکے بھی نہیں ہے جو آپ نے پیپر دینا ہے نا بھائی. جو اسباق مل رہے ہیں اگر وہ ہمیں ملتے رہیں اور اس سے ہم سیکھیں اور اس کو اپنی زندگیوں میں نافذ کریں تو بہت اچھا. تو یوسف علیہ السلام وزیر خزانہ کیوں بنے؟ تاکہ لوگوں کے مرجع بنے اور پھر جو بات کریں گے وہ لوگ سنیں گے. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے. نماز کے دوران نمازی کے کتنے آگے سے دو صفحے, تقریباً ٹوٹل تین صفحے ہو جائیں گی نا نمازی والی ملا کے, آگے سے گزر سکتے ہیں آپ اپنا بینک اکاؤنٹ نمبر اور موبائل نمبر. اب بینک اکاؤنٹ ایسے کھلے عام تھوڑی بتایا جاتا ہے, جس نے کوئی زکوٰۃ وغیرہ بھیجنی ہو تو مجھ سے چھپڑ میں ملنے, میں ان کو اکاؤنٹ بتا دوں گا. کیا حمل ٹھہرنے کے بعد زوجہ کے جی جا سکتے ہیں؟ اگر بیت الخلاؤں میں پہلے سے کچھ افراد ہوں تو انتظار مسجد کے باہر کھڑے ہو کر کر سکتے ہیں, معتکف جی کر سکتے ہیں. آپ بیت الخلاء گئے, دیکھا وہاں پہلے سے بندہ موجود ہے تو آپ وہیں کھڑے رہیں, اس کے لیے مسجد میں آنا آپ کے لیے اعتکاف کی حالت کی بات ہو رہی ہے, ضروری نہیں. اور اس کو اللہ کا واسطہ آپ ضرور دیں تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد. اڑنے والے پرندے پال سکتے ہیں مثلا طوطا وغیرہ؟ جی پال سکتے ہیں. ناپاک کپڑے مسجد میں رکھ سکتے ہیں؟ نہیں. اگر سوکھ گئی ہے نجاست تو پھر ایک شاپر میں ڈال کے, ویسے یہ اچھا نہیں ہے مسجد میں گندگی, اگر کوئی کپڑے ناپاک ہو گئے نا تو جلد سے جلد اس کو مسجد سے باہر نکالیں اور دھو کے لے کر آئیں. کیا نکاح کرنا اسلام میں فرض ہے؟ اگر گناہ کا خطرہ ہو تو فرض ہے, اگر گناہ کا خطرہ نہ ہو تو سنت موقدہ ہے. سنت موقدہ کہتے ہیں کہ جو نہیں کرو گے تو قابل ملامت ہوگا, برا بلا کہا جائے گا, شرم نہیں آتی ابھی تک چھڑے چھاڑ گھوم رہے. لیکن یاد رکھو بعض دفعہ لوگ کسی کے ساتھ کوئی بیماری ہوتی ہے, بعض دفعہ وہ ذہنی طور پر آمادہ نہیں ہوتا, تو عمومی طور پر تو کہا جائے گا کہ نکاح نہ کرنا برا ہے, لیکن اگر کوئی نہیں کر رہا تو خاص اس آدمی کو جا کے لتاڑنا یہ درست نہیں ہے. تو ٹھیک ہے, اس کا نجی معاملہ ہے, اس میں ٹانگ اڑانے کی آپ کو اجازت نہیں ہے. وہ نہیں کر رہا تو جائے, نہیں کرے, ایک عمومی مسئلہ بیان کیا جائے گا بھائی کر لینا چاہیے. اب کوئی نہیں کر رہا اس کی 10 مجبوریاں ہوتی ہیں. کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی سے کہا تھا کہ جو میری سنت پر نہ چلے وہ ہم میں سے نہیں ہے؟ جی. اعتکاف والے اگر وضو میں شک ہو کہ قائم ہے یا نہیں تو مسجد سے باہر جا سکتے ہیں؟ نہیں.
اگر نہیں ویسے مسجد سے باہر دوبارہ تازہ وضو کے لیے تو جا سکتے ہیں, مگر وضو قائم ہوتا ہے, وضو شک سے ٹوٹتا نہیں ہے. مفتی صاحب ہمارے ابا کے کرائے پر فیکٹری لیا اور مشین ڈالی اور مزدوروں کو رکھا, لیکن کچھ عرصے بعد ابا نے اپنے تینوں بیٹوں کو لگا دیا اپنے ساتھ, جس کے بعد فیکٹری بہت کامیاب ہوئی اور آج کروڑوں کی ملکیت اور اپنی ہے. آج وہ تین بیٹے کہتے ہیں کہ فیکٹری ہماری محنت ہے, کامیاب محنت سے کامیاب ہوئی تھی. تو اس میں صرف ہمارا اس سے باقی بھائیوں بہنوں کو کچھ نہیں ملے گا. جب ایک بھائی اور دو بہنیں بھی ہیں گھر میں, کیا ان تینوں بھائیوں کا دعویٰ صحیح ہے؟ بھائی جو کہہ رہے ہیں کہ بھائی بہنوں کو کچھ نہیں ملے گا, تو آپ بھائی بہنوں کو بھی سب کچھ ملے گا جتنا آپ کو مل رہا ہے, اور آپ کو اس کے علاوہ گناہ بھی ملے گا ایسی باتیں کرنے پر. ابا کا کاروبار کو اگر بیٹے آسمان کی بلندیوں تک بھی پہنچا دیں تو اس سے ان کا وراثت میں حصہ بڑھتا نہیں ہے. یہ بہت ہوتا ہے آج کل, ابا نے بزنس شروع کیا, ایک بیٹے نے اس کو آسمان تک پہنچا دیا, تو ابا کا جب انتقال ہوگا تو اس کاروبار میں تمام بہن بھائی اپنے حصے کے بقدر شریک ہوں گے. اس لیے اگر آپ یہ سمجھتے ہو کہ ہم اتنی محنت کر رہے ہیں ہمیں تو کچھ بھی نہیں ملے گا, تو ثواب بہت ملے گا, یہ ذہن میں رکھیں. اور اگر دنیا بھی چاہتے ہیں تو ابا کو پہلے بول دیں کہ ابا یہ کاروبار میں